ہاں درد عطا ہو مجھے وہ کعبہ ایمان رسول عربی. بولیے سبحان اللہ. قیامت آمد رسول کا مہینہ ہے, کم سے کم بولا کیجئے, کیونکہ ہم عاشق رسول ہیں اور عاشق رسول کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اپنی پہچان کو ہر جگہ قائم رکھتا ہے اللہ کے ذکر سے, نبی کے ذکر سے. حضرات اپنی پہچان کو پیدا کیجئے, بیدار کیجئے اور اپنے فوٹو کو دلایا کیجئے, سبحان اللہ ماشاء اللہ کہتے رہیے. میں شیر پڑھ رہا ہوں, سماعت کیجئے. ارشاد قبلاؤں کعبہ ایمان رسول عربی, قبلاؤں کعبہ ایمان رسول عربی, قبلاؤں کعبہ ایمان رسول عربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی. اور یہ شعر سماعت کریں. چاند ہو تم تو رسولان سلف تارے ہیں, چاند ہو تم تو, چاند ہو تم تو رسولان سلف تارے ہیں, چاند ہو تم تو رسولان سلف تارے ہیں, سب نبی دل ہے تو تم جان رسول عربی, سب نبی دل ہے تو تم جان رسول عربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی. اور یہ شعر سماپت کریں کہ صدقہ حسنین کا روزے پہ بلا لو مجھ کو, صدقہ حسنین کا روزے پہ بلا لو مجھ کو, صدقہ حسنین کا, صدقہ حسنین کا روزے پہ بلا لو مجھ کو, ہند میں ہوں میں پریشان رسول عربی, ہند میں ہوں میں پریشان رسول عربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی. آخری شعر سماعت کیجئے. کوئی بہتر ہے, کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تم ہو, کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تم ہو, سب سے اعلیٰ ہے تیری شان رسول عربی, سب سے اعلیٰ ہے تیری شان رسول عربی, دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی.